घर का सुकून बरकरार रखने के लिए नंद और भाभी का किरदार बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है हमारे माशरे में। आपको पता है, अगर नंद और भाभी में आपस में अच्छी बनती है तो घर में सुकून रहेगा, लेकिन अगर इन दोनों की आपस में नहीं बनती तो यकीन जाने घर में कोई भी सुकून से नहीं रह सकता। तो आज का मेरा टॉपिक भी इसी के रिलेटेड है कि घर में सबसे ज़्यादा सुकून बर्बाद करने की ज़िम्मेदार कौन है, नंद, भाभी या सास। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अल्लाह के हुक्म से खुश रहम होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला आपको सारी खुशियों से नवाजे और आपकी दिली हाजात को पूरा फरमाए, आमीन। तो मेरा आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है। आपको पता है, हमारे माशरे में आए दिन सुनने को आता है कि नंद ने भाभी को गाली गलौज की या भाभी ने नंद को गाली गलौज की, जिसकी वजह से कई दफ़ा क्या होता है कि भाभीयों की तलाक़ें भी हो जाती हैं अगर नंद और भाभी की आपस में नहीं बनती है। तो घर का सुकून बरकरार रखने के लिए ये इन दोनों का किरदार किस तरीके से अहमियत का हामिल है, आगे चल के मैं आपके साथ कुछ पॉइंट्स शेयर करती हूँ, जिससे आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि अगर जब तक दोनों आपस में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगी, दोनों एक दूसरे की गलतियों को इग्नोर नहीं करेंगी, तब तक घर में सुकून नहीं रह सकता। और आपको पता है कि अगर नंद और भाभी की आपस में नहीं बनती हो तो फिर मर्द का सुकून ख़राब हो जाता है, क्योंकि बीवी उसको अलग शिकायतें लगा रही होती है और माँ और बहनें अलग शिकायतें लगा रही होती हैं, जिससे वो बेचारा इस चक्की में पीस कर रह जाता है। तो चलिए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं बग़ैर वक्त ज़ाया किए। तो सबसे पहले भाभी की तरफ चलते हैं, उसकी गलतियां गिनवाते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको नंद की गलतियां गिनवाऊंगी। तो सबसे पहली जो गलती होती है भाभी की वो ये होती है कि आपको पता है, जब भी कोई लड़की ब्याह करके किसी दूसरे घर जाती है तो वो जिस मर्द से शादी करती है उस पर सिर्फ अपना हक समझती है। वो ये बात भूल जाती है कि वो उसका शौहर होने के साथ साथ किसी का भाई है, किसी का बेटा भी है, ठीक है। जब वो इस बात को भूल जाती है तो फिर घर का सुकून ख़राब हो जाता है। जब भी अगर भाई अपनी बहनों को कुछ दे दे या अपनी माँ बाप को कुछ दे तो उसको बड़ा बुरा लगता है और वो समझती है कि उसके माल पे, उसके घर पे, उसकी सारी चीज़ों पे सिर्फ उसका हक है। लेकिन वो भूल जाती है कि उससे पहले भी उसके साथ बहुत सारे रिश्ते जुड़े थे, जैसे कि बहन, भाई, माँ बाप। और इसके अलावा आपको पता है कि माँ बाप की ज़िम्मेदारी तो बूढ़ा होने तक आप पर मौजूद है, ठीक है। तो कभी भी ये गलती ना करें। जब भी आप किसी घर में ब्याह के जाएँ तो आप ये बिल्कुल ना सोचें कि जो आपके शौहर का है वो सब कुछ आपका नहीं। आपको आपकी ज़रूरत के मुताबिक अगर मिल रहा है तो आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है। अपने शौहर के किसी मसले में टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने घर वालों को क्या देता है क्या नहीं देता, इस बात में बिल्कुल टांग ना अड़ाएं। दूसरी भाभी की गलती ये होती है कि जब कभी नंद शादी करके चली जाती है, उसके बच्चे होते हैं, फिर जब कभी वो छुट्टियां गुजारने के लिए अपनी अम्मी की तरफ आती हैं, या इसके अलावा अगर कोई हफ्ते में एक बार अपनी अम्मी की तरफ आ जाता है, तो आपको पता है कि बच्चे हमेशा शरारतें करते हैं। और जब बच्चे आपस में मिलते हैं, जैसे कि नंद और भाभी के बच्चे आपस में मिलेंगे, तो वो मिलकर बहुत ज़्यादा शरारतें करेंगे, जिससे क्या होता है कि जो भाभियाँ होती हैं वो नंदों के बच्चों से तंग पड़ जाती हैं और अजीब अजीब ताने कसना शुरू कर देती हैं, अजीब अजीब जुमले उनके बारे में बोलना शुरू कर देती हैं। तो ये बहुत गलत बात है। देखें, आप इस बात को देखें कि जिस तरह आप खुद अपनी अम्मी की तरफ जाती हैं, आपको कितनी अपनायत का एहसास होता है। आपके भी तो बच्चे हैं, आपकी भाभी भी तो तंग पड़ती होगी ना। लेकिन कई दफ़ा क्या होता है, कई भाभियाँ शौहरों के डर से और कई भाभियाँ जो होती हैं अपनी अच्छी तरबियत की वजह से ये सारा कुछ बर्दाश्त करती हैं। तो मैं भी आपको तलकीन करूँगी कि अगर आप अपना और अपनी ज़िंदगी का सुकून बरकरार रखना चाहती हैं तो आप थोड़ा सा बर्दाश्त करना सीखें। वो कौन सा सारी ज़िंदगी आपके घर में रहेगी, एक दिन रुकेगी, 2 दिन रुकेगी, फिर अपने घर चली जाएगी। तो इस बात को प्लीज़ अपने जहन में रखा करें कि ये इसके माँ बाप का घर है। आपको पता है कि माँ बाप जब तक ज़िंदा होते हैं नंदें बहुत ठाठ से आती हैं, लेकिन जब माँ बाप नहीं रहते तो उसके बाद उनका वो भाइयों के साथ रिश्ता ही नहीं रहता जो कि माँ बाप के होते हुए रहता है। तो प्लीज़ आप नंदों की इस बात को अपने जहन में रखा करें कि ये उनका भी घर है। अगर आपकी नंद आपके घर में आएगी तो बड़ी खुशी से उसका इस्तकबाल करें, उसके बच्चों के लिए अच्छे अच्छे खाने पकाएं, जितनी आपकी इस्तात है अपनी इस्तात के मुताबिक। और यहाँ पर नंद को भी चाहिए कि भाभी को बिला वजह तंग ना करे, अपने बच्चों की जो जिम्मेदारियाँ, छोटे छोटे जो काम है वो खुद करे। ये नहीं कि आपके बच्चे को कुछ खाने के लिए चाहिए तो आप भाभी को कह रही हैं, अगर वो लेटी हुई है थोड़ी देर आराम कर रही है तो जाके मामी को बोलो करके दे। नहीं, अगर आपके बच्चे ने कुछ खाना है तो आप खुद करके दें। आपके भाई का घर है, आपके बाप का घर है। इस तरीके से जब आप अपनी भाभी पे छोटी छोटी जिम्मेदारियाँ नहीं डालेंगी, अपने बच्चों के काम खुद करेंगी, तो यकीन जाने वो कभी भी आपसे तंग नहीं आएंगी। यहाँ पर आपके साथ एक स्टोरी शेयर करती हूँ। मौलाना मुफ्ती तारिक हैं, तारिक मसूद साहब, ठीक है। मैं उनके बयान सुन रही थी तो वहाँ पर एक लड़की ने सवाल किया कि मैं अपनी नंद से बहुत ज़्यादा तंग हूँ,
وہ بہت زیادہ دنوں کے لیے رکنے کے لیے آ جاتی ہے اور اپنے بچوں کی ذمہ داری بھی نہیں سنبھالتی۔ اس کے بچے نے پیشاب کر دیا ہے، پیمپر نہیں پہنا ہوا تھا تو فرش گندا ہو گیا تو میری ساس نے مجھے کہا ہے کہ تم صاف کرو، بلکہ یہ اسے صاف کرنا چاہیے تھا۔ تو پھر آپ بتائیں کہ ایسی نندوں کے بارے میں یعنی کیا حکم ہے اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے، آپ بتائیں۔ تو اس وقت انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنا دل بڑا کریں کھانے پکانے کی چیزوں میں یا اس کے علاوہ اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں، لیکن نند کو بھی چاہیے کہ آپ کے سر پہ اتنا زیادہ نہ چڑھے نا کہ اگر آپ کے بچوں کے کوئی کام ہے تو آپ بھابھی کو بالکل تنگ نہ کریں۔ اس سے بھابیاں کبھی بھی نندوں سے تنگ نہیں پڑتی ہیں۔ ایک اور غلطی جو بھابیاں کر جاتی ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ جب کبھی آپ کی نند نے کوئی مہنگا جوڑا پہنا ہوا ہو یا اس کے علاوہ کوئی اچھی چیز اس کے بچے کھا رہے ہوں یا ان کا لائف سٹائل آپ سے چینج ہو تو آپ کیا کرتی ہیں، اپنے شوہر کی طرف دوڑتی ہیں کہ تم نے کیوں نہیں اس طرح کیا، مجھے اس طرح کا لائف سٹائل کیوں نہیں مل رہا، تمہاری بہن نے اتنے ہزار کا جوڑا پہنا ہوا ہے مجھے اتنا سستا کیوں پہنا رہے ہو۔ تو اس طرح کی باتوں سے کوشش کیا کریں کہ پرہیز کیا کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، ایک تو نند جب یہ باتیں سنتی ہے تو اس کے دل میں آپ کے لیے نفرت آ جاتی ہے، اور دوسرا کیا ہوتا ہے کہ آپ کے شوہر کے دل میں بھی آپ کے لیے جگہ باقی نہیں رہتی۔ ہمیشہ اپنے شوہر کی چادر دیکھ کے پاؤں پھیلایا کریں۔ آپ کا جو نصیب ہے وہ آپ کو مل رہا ہے، آپ کی نند کا جو نصیب ہے وہ آپ کی نند کو مل رہا ہے۔ تو اس طریقے سے جب آپ نند کے ساتھ طرح طرح کی باتوں میں اختلاف کریں گی تو ظاہر سی بات ہے ساس پھر آپ کے خلاف ہو جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے سسرال میں بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے اگر آپ اچھی زندگی گزارنا چاہتی ہیں، اگر آپ اپنے شوہر کے دل میں جگہ بنانا چاہتی ہیں تو اس کے بہن بھائیوں کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو اگنور کریں۔ جب آپ اگنور کریں گی تو یقین جانیں اگلے بندے کو خود ہی شرم آ جائے گی اور وہ بھی آپ کے ساتھ اسی طریقے سے بیہیو کرے گا جس طریقے سے آپ کر رہی ہیں۔ اب اس کے بعد نند کی آپ کو غلطیاں گنواتی ہوں کہ نند کی وجہ سے کس طریقے سے گھر کا سکون خراب ہوتا ہے۔ سب سے پہلی بات، نندیں ہمیشہ جو ہوتی ہیں وہ بھائی اور بھابھی کے سارے معاملوں میں اپنی ٹانگ اڑاتی رہتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اکثر گھروں میں یہ ہوتا ہے کہ نندوں کی بہت زیادہ چلتی ہے نا، تو وہ بھابھیوں پہ جا کے دھونس جما رہی ہوتی ہیں۔ ایسا بالکل نہ کیا کریں۔ آپ دیکھیں کہ آپ کی بھابھی آج تو آپ کی باتیں برداشت کر رہی ہے لیکن کل کو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی راج دینا ہے۔ جب اس کو راج ملے گا تو وہ آپ کو ایک منٹ بھی اپنے گھر میں نہیں رکنے دے گی، نہ گھسنے دے گی۔ تو اگر آپ کا سلوک آج اس کے ساتھ اچھا ہوگا تو کل کو آپ اس کے ساتھ ہمیشہ اچھی رہیں گی اور وہ آپ کو ہمیشہ کھلے دل سے آپ کا ویلکم کرتی رہے گی، ٹھیک ہے۔ بھابھی اور نند جو ہوتی ہیں اگر وہ دوستیں بن کے رہیں تو یقین جانے کہ گھر جنت بن جاتا ہے۔ اس طریقے سے اگر بھابھی اور نند کے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا تعلق ہوگا تو چھوٹی چھوٹی اگر باتیں ہوں گی نا گھر میں تو وہ مل کے خود اس کو سولو کر رہیں گی، جس سے گھر کا سکون خراب نہیں ہوگا۔ دوسری غلطیاں جو نند کرتی ہیں، اپنی ذمہ داری جیسا کہ آپ کو بتا چکی ہوں، آ کے اپنی ذمہ داریاں بھی بھابھیوں پہ ڈال دیتی ہیں، اپنے بچوں کے کھانے پینے ہر چیز کے لیے ان کو بلا وجہ تنگ کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ تو یہ ان کی بہت بڑی غلطی ہوتی ہے۔ جب بھی آپ اپنی امی کی طرف جائیں آپ اپنے بچوں کی ذمہ داری خود سنبھالیں، آپ بھابھی کے اوپر کچھ بھی نہ ڈالیں، تو یقین جانیں آپ کی بھابھی آپ سے بالکل تنگ نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کے گھر میں لڑائی بڑھے گی۔ اور ایک اور تیسری وجہ کہ آپ خود تو اپنے گھر میں جو کچھ مرضی کر رہی ہوتی ہیں، پتہ نہیں آپ کام کرتی ہیں نہیں کرتی ہیں، جب آپ مائکے آتی ہیں نا تو بھابھی کی جتنی بھی باتیں ہوتی ہیں آپ کی ماں جیسے ہی آپ کو بتاتی ہے کہ سارا دن سوتی رہتی ہے، اتنے بجے اٹھتی ہے، یہ کام کرتی ہے، یہ نہیں کرتی، تو آپ فوراً ساتھ مل کے تو بھابھی کی برائیاں بیان کرنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو پلیز اس طرح مت کیا کریں۔ اگر آپ اپنے گھر میں سکون سے ہیں تو آپ اپنی ماں کو تھوڑا سا کول کریں کہ نہیں امی اس طرح نہیں، کوئی بات نہیں، اگر تھوڑی دیر سو لیتی ہے تو کوئی بات نہیں، بچے چھوٹے ہیں کیا پتہ رات کو نہ سوئی ہو۔ اس طرح جب آپ پازیٹیو بیہیویئر سے اپنی ماں کو سمجھائیں گی تو یقین جانیں آپ کی امی کے ذہن میں بھی جو فطور ہوگا نا وہ بھی آہستہ آہستہ سیٹ ہو جائے گا۔ آپ ان کو اپنی مثال دیں کہ دیکھیں میں بھی تو سوئی رہتی ہوں، میری ساس کو مسئلہ نہیں ہے۔ اس طریقے سے جب آپ کی امی پھر آپ کی باتیں سنیں گی تو پھر وہ اپنی بہو کے بارے میں تھوڑا سا اپنا بیہیویئر چینج کر لیں گے، جس سے آپ کے گھر کا سکون برقرار رہے گا۔ اور بھابھی کے لیے بھی یہ ہدایت ہے کہ پلیز آپ اپنا دل تھوڑا سا بڑا کریں، جس طریقے سے آپ اپنی بہنوں کے لیے خوش ہوتی ہیں اگر وہ آپ کے گھر آ رہی ہیں طرح طرح کی ڈشز بناتی ہیں، اسی طریقے سے اپنے شوہر کی بہن کو بھی اپنے دل میں جگہ دیں۔ یقین جانیں اگر آپ اچھی ہو جائیں گی تو بری بھی ہوگی نا تو بھی اس کی آپ کی اچھائی اس کو بدل کے انشاءاللہ اچھا کر دے گی۔ اس کے علاوہ آپ بھی جب آپ کی بھابھی آپ کے لیے طرح طرح کی ڈشز بناتی ہیں یا کچھ بناتی ہیں تو آپ بھی پلیز اپنا دل بڑا کر کے اس کی تھوڑی سی تعریف کر دیا کریں، جس سے وہ خوش ہو جاتی ہے۔ اگر وہ سارا دن کی بھی تھکی ہوئی ہوگی نا تو آپ کے دو پیارے بول کہ بھابھی آپ نے اتنا کیوں کیا، آپ مجھے بتا دیتی میں ہیلپ کر دیتی، یہ بول جو ہوتے ہیں نا وہ اس کے دل کو جا کے چھو لیں گے۔ بے شک وہ آپ سے کام نہیں کروائے گی لیکن آپ کے لیے بہت اچھا فیل کرے گی اور اس کو سارے دن کے محنت کا صلہ مل جائے گا۔ تو اس طریقے سے اگر نند اور بھابھی دونوں چھوٹی چھوٹی باتوں میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز کریں گی تو یقین جانیں ساس پھر کبھی بھی اپنی بہو کے ساتھ نہیں لڑے گی۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ نند اور بھابھی دونوں کا برابر کا کردار ہوتا ہے گھر کا سکون برقرار رکھنے میں۔
تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر اچھی لگی ہے لائک کر دیں, کمنٹ باکس میں اچھا سا کمنٹ کر دیں, اور اگر چینل پر پہلی بار آئیں تو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ